नाजरीन, प्रोग्राम गुफ्तगू के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल पाशा। आज हमारे साथ गुफ्तगू में दो इंतहाई अच्छी, प्यारी और मुनफरिद शख्सियात शरीक गुफ्तगू हैं। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं एक माहिर तालीम व तदरीस मियाँ मुज़फ़्फ़र बेग साहब, जो कनाडा से तशरीफ़ लाए हैं, और दूसरी शख्सियत हमारे साथ जो शरीक गुफ्तगू हैं वो एक माहिर कानूनदान हैं, अच्छे तजिया निगार हैं, बहुत सारे शोबों में उन्होंने महारत हासिल कर रखी है, कई एमए किए हैं और अब वो कम्युनिकेशन की इंडस्ट्री में आए हैं। तो मुझे लगता है कि वो शायद जर्नलिज्म में भी एक एमए खड़काने का अंदिया दे रहे थे पिछले प्रोग्राम में। वेलकम जनाब मियाँ लियाकत अली साहब और मुज़फ़्फ़र बेग साहब कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। मुज़फ़्फ़र बेग साहब ने स्पेशलाइजेशन की है मैथमेटिक्स में। एफसी कॉलेज से उन्होंने मैथ्स में रिकॉर्ड कायम किया है। 2000 में यहाँ पर पाकिस्तान में वो लेक्चरशिप करते हुए यूईटी में, एचिसन कॉलेज में और फिर सरकारी कॉलेज में लेक्चरशिप करते करते 2000 में ये मुंतकिल हो गए कनाडा में, और फिर वहाँ पर इन्होंने 2006 में अपना एक इदारा खोला, जिसे 2007 में कैनेडियन हुकूमत ने बाकायदा तदरीस का इजाज़तनामा दिया और 2007 से ये कनाडा में शुबा तालीम से वाबस्ता होकर अपना प्रोफेशनल काम कर रहे हैं। आइए इनसे मालूम करते हैं कि कनाडा का निज़ाम तालीम क्या है, पाकिस्तान से उसका मुवाज़ना कैसे किया जा सकता है और उसके क्या खूबियाँ और स्ट्रेंथ्स हैं। जी मुज़फ़्फ़र बेग साहब, पहले तो ये बताइए, क्योंकि आप पाकिस्तान के शुबा तदरीस से भी वाबस्ता रहे और फिर आप कनाडा में भी कैनेडियन के शुबा तदरीस से वाबस्ता हुए, ज़रा मुख्तसरन सा दोनों ममालिक का तजिया करके बताइए कि निज़ाम तालीम में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, क्या डिफरेंसेस हैं और कौन कहाँ खड़ा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, बड़े अच्छे अंदाज में आपने इंट्रोडक्शन हमारा दिया। हाँ जी भाई साहब, मेरा जो पास 36 ईयर्स से एजुकेशन में है। पहले 14 ईयर्स में इधर पाकिस्तान में रहा, उसके बाद आफ्टर दैट लास्ट 22 ईयर्स मैं कनाडा में एक अपना इंस्टीट्यूट रन कर रहा हूँ। सो एजुकेशन का जो मेन सिस्टम जो मैंने ऑब्जर्व किया है, यहाँ हमारे तो खैर है ही है, लेकिन मैं ज़्यादा बात कनाडा की करूँगा। वहाँ एक अंटारियो कैरिकुलम है, जो पूरे अंटारियो का एक ही कैरिकुलम है। इसके बेशुमार डिफरेंट बोर्ड्स हैं, लेकिन सबको उसी के मुताबिक ही टीच करना पड़ता है। यानी पूरे कनाडा में यकसा निज़ाम तालीम और उसका तदरीसी मवाद है। बोर्ड मुख्तलिफ हैं जी, लेकिन पढ़ाएंगे वो वही जो हुकूमत कनाडा ने तजवीज़ किया है, करिकुलम और सिलेबस। हाँ जी, थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन, अंटारियो की बात हो रही है। अंटारियो वहाँ का एक प्रोविंस है। अंटारियो का कैरिकुलम है, डिफरेंट प्रोविंसेस के डिफरेंट कैरिकुलम है, लेकिन उनमें एक कोऑर्डिनेशन है। अगर आप दूसरे प्रोविंस से शिफ्ट करते हैं एक से दूसरे में, तो उसकी बकायदा इक्वलेंसी है, एक सर्टेन क्राइटेरिया है, आप उसको उसमें कन्वर्ट किया जा सकता है। तो फिर पाकिस्तान की तरह ही हुआ ना कि पाकिस्तान में भी सूबों के डिफरेंट करिकुलम्स हैं, कनाडा में भी डिफरेंट करिकुलम है, तो कोई फर्क तो ना हुआ फिर? बहरहाल उस पे ये है कि फिर उनकी ग्रिप है, जो कैरिकुलम है उस अंटारियो का वो ही टीच किया जाएगा। जैसे जहाँ हम रहते हैं टोरंटो में, वहाँ 2 मेजर बोर्ड है, एक तो पब्लिक है और दूसरा जो है वो कैथलिक बोर्ड है। अब जो पब्लिक बोर्ड है, जैसे हम यहाँ से इमिग्रेंट्स जाते हैं तो वो सारों के लिए, पब्लिक तो सब के लिए ओपन है,
لیکن جو کیتھولک ہے وہ اونلی فار کرسچنس ہے. تو اٹ مینس کہ کرسچنس کے لیے اپرچونٹیز ڈبل ہیں. آف کورس کنٹری میجورٹی انہیں کی. ایسے ہوا نا کہ جیسے پاکستان میں ایک سرکاری ادارے ہیں, دوسری طرف جو ہے یہ مدارس کا نظام تعلیم ہے, ایسے ہی ہوا نا؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. دونوں جو ہے, دونوں میں ایجوکیشن فری ہے, دونوں کا. نہیں, وہ تو اس کا موڈس آپرینڈی ہے نا. ادروائز فکری اعتبار سے تو پاکستان کی طرح ہی ہوا نا کہ مذہبی تعلیم دینی لوگوں کے لیے اور سیکولر تعلیم دوسرے لوگوں کے لیے. نہیں, فلی میں اسے اگری نہیں کروں گا. اس میں ایک سبجیکٹ ہوتا ہے جو آپ ہے, باقی جو کیریکولم ہے وہ دونوں کا سیم ہے. نہیں, کیتھولک کا جو ہے جی وہ کیا فرق ہے؟ اس میں ایسے ہے کہ کچھ کورسز جو ہے نا وہ کمپلسری ہوتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں الیکٹیو. جو کمپلسری کورسز ہیں وہ تو سب کو ٹیچ کرنے ہی کرنے ہیں, جبکہ جو الیکٹیو ہے نا اس میں آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ الیکٹیو کیا چوز کرتے ہیں. مثلا بینگ اے پاکستانی, اگر ہم یہ چاہتے ہیں. نہیں, میں بات کر رہا ہوں کیتھولک کی. جی, کیتھولک. پاکستانی کیتھولک جا کے تو نہیں پڑھیں گے. نہیں, آف کورس اس کو وہاں ایڈمیشن نہیں ملے گا. ایڈمیشن نہیں ملے گا. وہ ان کے اپنے کرسچن پاپولیشن کے لیے مذہبی تعلیم ہے. ان پلس وہ بھی اس میں ہے, لیکن انہوں نے اپنا ایک بورڈ ہی سیپریٹ بنوا لیا ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ کیتھولک ہی صرف وہاں پڑھیں گے. تو میں عرض کر رہا ہوں جیسے پاکستان میں دینی بورڈ ہے, جی ایسے ہی ہوا نا. ہے بالکل. جی ہاں جی. اور جبکہ ان کے پاس دونوں اپرچونٹیز ہیں, وہ پبلک میں بھی آ سکتے ہیں اور اس میں بھی جا سکتے ہیں. جبکہ ہم لوگ جو ہے نا, ہمارے لیے پہلی بات ہے کہ ڈائریکٹ تو پبلک ہی ہوتا ہے. ہاں, اگر کوئی ایسی کنڈیشن ہے, کوئی ایسا کورس ہے جو پبلک میں اویلیبل نہیں ہے, تو ایز اے اسپیشل کنڈیشن آپ کیتھولک میں بھی جا سکتے ہیں. لیکن موسٹ آف دا ٹائم آپ کو اپنے جو ہے نا اپنے فریم میں ہی رہنا پڑتا ہے. جی. اچھا, یہ جو خواندگی کی شرح ہے وہ کیسے ڈٹرمن ہوتی ہے اور وہ کیا ہے کینیڈا میں؟ کینیڈا میں جو ایجوکیشن ہے وہ کمپلسری ہے اپ ٹو گریڈ 12. جو اسٹوڈنٹ ہے اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ گریڈ 12 جو ہے, پیرنٹس کی بھی, بلکہ جو پیرنٹس ہیں ان کے لیے کمپلشن ہے کہ بچہ اپ ٹو گریڈ 12 جو ہے وہ اسکول جائے گا. یعنی وہاں پر شرح خواندگی کو ماپنے کا پیمانہ جو ہے وہ گریڈ 12 کی تعلیم ہے. جی, کہ جس نے وہاں تک تعلیم حاصل کی ہے وہ خواندہ ہے, ورنہ وہ یو آر رائٹ نہ خواندہ ہے. میاں صاحب کو بھی شریک نہ کر لیں, کیونکہ میاں صاحب بھی دیکھ رہے ہیں. میاں صاحب, جی جی, ہمارے ہاں تعلیم کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کینیڈا کا تو آپ نے دیکھ لیا. ہمارے ہاں تعلیم آپ نے وہاں انہوں نے بتا دیا کہ 2 بورڈ ہیں, وہ بھی گورنمنٹ کی سرپرستی میں, ایک کیتھولک اینڈ دوسرا جنرل پبلک کا. ہمارے ہاں تو آپ لاہور میں ہی دیکھیں تو آپ کو میرا 5-7 نظام تعلیم مل جائیں گے. بیکن ہاؤس, LGS, ان کا سسٹم اپنا ہے. ہر ایک نے اپنا ایک آکسفورڈ لیول کا جو بھی انہوں نے سسٹم بنایا ہوا ہے, وہ ڈے 1 سے O لیول A لیول کی اسٹڈی کرواتے ہیں. ایک ہمارا گورنمنٹ سیکٹر ہے, جو مین پبلک جس کے میں جاتی ہے وہ گورنمنٹ سیکٹر ہے. اور اس میں, اور تیسرا جو آپ نے پہلے ہی نام لے لیا, مدارس, دینی مدارس ہے. یہ تو مین سسٹم چل رہے ہیں. آگے جو پرائیویٹ سیکٹر میں ہے, جو افورڈنگ ہے, وہ O لیول A لیول, یا جیسے آپ ایکسفورڈ کہتے ہیں, یا گرامر, کیمبرج لیول کی ایجوکیشن ہے, وہ افورڈنگ لوگوں کے لیے ہے, کیونکہ ان کی بکس ہی ہمارا جو نچلا طبقہ ہے وہ خرید ہی نہیں سکتا. اصل تو پھر بات یہ ہوئی نا کہ اصل تو کینیڈا کی طرح ہی ہمارا نظام تعلیم ہے, ایک سرکاری اور ایک مذہبی. یہ جو O لیول A لیول ہے, یہ تو بالکل آٹے میں نمک کے بھی برابر نہیں ہے نا. نہیں, ہمارے ہاں وہاں جو کینیڈا کا ہے نا, جہاں تک میں نے بھی اسٹڈی کی ہے, وہاں پہ کیتھولک اور جو جنرل پبلک ایجوکیشن سسٹم ہے, وہاں دونوں میں ایکول ہے, کوئی ڈفرینشیٹ نہیں ہے. جیسے مظفر صاحب نے کہا کہ 12ویں تک ہر بندہ فری ہے. ٹھیک ہے, وہ کوئی کرسچن ہے تو وہ کیتھولک میں جانا پسند کرتا ہے یا اپنی مذہبی تعلیم کو حاصل کرنا چاہتا ہے, ساتھ ساتھ اس کو دوسری تعلیم بھی دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں جو بچے مدارس میں چلے جاتے ہیں وہ صرف مذہبی تعلیم تک رہ جاتے ہیں. وہاں ان کو جنرل ایجوکیشن, میتھ, سائنس وغیرہ, اب آلدو گورنمنٹ نے کہا ہے کہ آپ ان لوگوں بچوں کو کچھ پڑھائیں, لیکن وہ نام کی ہے, وہاں پہ یہ تعلیم نہیں دی جاتی.